عمر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں بیان کرتے ہیں کہ میرے نزدیک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ محبوب کوئی شخصیت نہیں تھی، کوئی معزز ہستی نہیں تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے علاوہ. میں کبھی، میں نے پوری زندگی میں کبھی نگاہ بھر کے رسول کو دیکھ نہ سکا، تعظیم کی وجہ سے، اکرام کی وجہ سے اتنا روب تھا، اتنا دبدبا تھا. کہتے ہیں میں کبھی پوری زندگی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آنکھ بھر کے نہ دیکھ سکا. کہتے ہیں اگر کوئی مجھ سے پوچھے کہ نبی کا سراپا کیا تھا، نبی کا حسن و جمال کیسا تھا، نبی کا چہرہ کیسا تھا، مکمل طور سے اگر کوئی حلیہ پوچھے مجھ سے، میں نہیں بیان کر پاؤں گا. تعظیم کے طور سے اور اجلال کے طور سے میں پورے حلیہ جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کبھی کھل کر کے دیکھ نہیں سکا. اللہ اکبر. اس سے بھی یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ صحابہ اکرام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کس قدر محبت کیا کرتے تھے. اللہ اکبر.